السلام علیکم میرا نام مزمل خان میں اور عادل اور عامر فاروقی یہ ہم لوگ ایک ساؤزن چیمپئن لیگ ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کیے جو بالاپور کے ایل آر گراؤنڈ پر ہوگا اور یہ ٹورنامنٹ جو ہے بارہ ٹیم صرف بارہ ٹیم اس میں جو ہے نا حصہ لے گی اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا مطلب اس میں یہ 28 جولائی سے جو ہے نا اسٹارٹ ہوگا تو اس میں میرا مطلب ہم لوگ جو فارمیٹ رکھے ہیں اس میں یہ جو ہے نا فارمیٹ ہے اس کا T20 یعنی کہ 20-20 اوور کا یہ میچ رہے گا اور اس میں صرف یہ میچ سنڈے کے دن ہی رہے گا اس میں دو گراؤنڈ پہ جو ہے نا مطلب یعنی کہ ایک گراؤنڈ پہ دو دو میچز رہیں گے یعنی کہ دو گراؤنڈ پہ جو ہے نا چار میچز کھلایا جائے گا اور ساتھ ہی ساتھ اس میں جو ہے نا مطلب ہمارے مطلب جو رولس ہے یہ ٹورنامنٹ کے رولس یہ ہے کہ اس میں لیگ پلیئرز جو ہے نا ناٹ الاؤٹڈ ہے اور رنجی پلیئرز ناٹ الاؤٹڈ ہے یعنی کہ جو فارمر ہے تو وہ اگر مطلب جو کھیل کے چھوڑے ہیں لیگ یا جو ہے نا رنجی وغیرہ کھیل کے چھوڑے ہیں یا پھر مطلب پھر سے کوئی ری اسٹارٹ کر رہے ہیں تو ویسا کوئی اگر پلیئر اگر ہے جو فارمر اگر ہے تو کھیل سکتا ہے لیکن پریزنٹ جو پوزیشن مطلب لیگ کھیل رہا ہے یا رنجی کھیل رہا ہے تو اس کو جو ہے نا ہم الاؤ نہیں کریں گے کیونکہ یہ ٹورنامنٹ ایک ساؤتھ زون جو ہے نا ساؤتھ زون میں یعنی کہ اولڈ سٹی میں جو ہے نا کافی بچے جو گیم اچھا کھیلتے ہیں کرکٹ کا اور کرکٹ ہی بول کے نہیں کافی مطلب گیمس ہیں جو بہت اچھے طریقے سے کھیلتے ہیں لیکن ان لوگوں کو جو ہے نا ترقی کے چانسز نہیں ہیں یعنی کہ آگے بڑھنے کے جو ہے نا کوئی ایسا موقع نہیں ہے کہ یہ لوگ آگے بڑھے کچھ جو ہے نا مطلب اپنا مظاہرہ کریں یہ صرف کیا ہو گیا ہے ساؤتھ زون میں مینس اولڈ سٹی میں جو ہے نا مطلب چار مینار سے نیا پل کے بعد میں جیسے مطلب ایک نیو سٹی اسٹارٹ ہو جاتا تو اسی طرح جو ہے نا مطلب صرف یہی سائڈ میں جو ہے نا مطلب ہمارے بچے صرف گیم کو یہاں کا یہیں بتا رہے ہیں اور جو ہے نا آگے نہیں بڑھ رہے ہیں تو بہرحال ہم ایسے لوگوں کے لیے جو ہے نا یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کیے تو بہرحال ہم انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ جو ہے نا ہم کچھ اچھا کھیلنے والے بچوں کو جو ہے نا کچھ آگے بڑھائیں جیسے مطلب کمپنی کے میچز ہے مینس جیسے کارپوریٹ میچز ہے اس میں جو ہے نا یا پھر جو ہے کوئی کمپنی ہے اس بچوں کو جو ہے نا ٹیک اوور کر کے جو ہے نا مینس کسی سے اسپانسرشپ دلائے یا پھر ان کو جو ہے نا ساری ذمہ داری ان کی لے چاہے وہ پڑھائی کی ہو یا گیم کی ہو یا پھر ان کے ڈریس کی ہو تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا مطلب کوئی ہم لوگ جو ہے جو مطلب کرنا چاہ رہے ہیں صرف ہمارا ایم یہ ہے کہ اچھا کھیلنے والا بچہ جو کم عمر کا جو ایکٹیو ہے وہ بچے کو جو ہے نا ترقی ہونا ضروری ہے اور یہ ساؤتھ زون سے ہی جو ہے نا ہم یہ کریں گے کام انشاءاللہ ساؤتھ زون سے جیسے مطلب ہمارے پاس کافی اچھے کھیلنے والے لوگ ہیں تو ساؤتھ زون کا نام جو ہے نا بالکل نہیں ہے تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ساؤتھ زون سے یعنی کہ ہمارے جیسے چندران گٹا بارکر زلی آباد چالی بھنڈار جیسے مطلب یہ سارے ایریے ہیں یہ سارے ایریے سے جو ہے نا ہم ایک ہیرا چن کے نکالیں گے انشاءاللہ ایک ہیرا ایسا چن کے نکالیں گے جہاں پر لوگ بولتے تھے کہ بھائی صرف کمیونل ایریے ہے صرف اولڈ سٹی میں جو ہے نا کمیونل جو ہے نا کلاسز ہوتے ہیں فلانا تو اس میں کوئی کاسٹ فیلنگ نہیں ہے چاہے وہ ہندو رہو مسلم رہو کوئی بھی رہو ہم اس کو برابر آگے بڑھائیں گے اور یہ صرف ہم جو ہے نا ہمارے اولڈ سٹی کا نام برابر ہم جو ہے نا روشن کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ اور ساتھ ہی ساتھ میں ہمارے سارے ٹیم جتنے بھی ہمارے ٹیم والے جو حصہ لیے ہیں ہمارے ٹورنامنٹ میں تو اس ٹورنامنٹ کی ٹیم والوں سے میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس ٹورنامنٹ کو ڈسپلن کے ساتھ اور جو ہے نا بالکل پیسفلی اور پیس مائنڈ ود آؤٹ اینی آرگومنٹس ایمپر کے جو رولس رہیں گے بس اسی رولس پہ جو ہے نا آپ لوگ رہنا پڑے گا آپ لوگوں کو اس میں اگر کوئی آپ کو جو ہے نا کسی چیز کا اگر غلط لگا تو آپ جو ہے نا آپ کو صرف ایک دو چار جو ہے نا مطلب ایک منٹ کا ٹائم آپ کو دیا جائے گا جس میں آپ جو ہے نا ایمپر سے جسٹ آپ جو ہے نا مطلب ایک آرگومنٹ یعنی کہ چھوٹی سی آپ جو ہے نا ان سے پوچھ تاچھ کر سکتے ہیں لیکن اس کے بعد میں جب ایمپر اگر ڈیسیزن دے گا تو اسی ایمپر ڈیسیزن کے اوپر جو ہے نا آپ کو فائنلی آپ کو رہنا ہے یعنی کہ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں یہ آپ لوگوں کے لیے بھی اچھا ہے اور ہم آرگنائزر کے لیے بھی اچھا ہے اس لیے کہ ہم جو چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ لوگوں کا بھی فائدہ ہے کیونکہ ساؤتھ زون سے جو ہے نا مطلب ہم جو چاہ رہے ہیں شاید ہو سکتا ہے آپ لوگ بھی جو ہے مطلب چاہے کہ ہمارے ایریے سے یا پھر ہمارے گھر سے جو ہے نا ایک آدھ بچہ آگے بڑھے تو انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا کافی کے ایل آر میں کافی بڑی عمر کے لوگ بھی جو ہے نا کرکٹ کھیلتے ہیں جیسے مطلب میرے دوست ہے عادل مطلب میں ایج نہیں بولوں گا لیکن کافی اچھا جو ہے نا مطلب کرکٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں تو بہت اچھے پلیئر ہیں یعنی کہ ان کو دیکھ کے عادل کو دیکھ کے جو ہے نا کافی لوگ بھی جو ہے نا ایکسپائر ہوتے ہیں کہ بھائی ہاں بھائی عادل کے جیسا میں جو ہے نا کرکٹ کھیلوں کافی اچھے بیٹس مین ہیں عادل تو اسی طرح عادل کی طرح جو ہے نا مطلب کافی لوگ ہیں جو اچھا کھیلنے والے ہیں اور الحمد للہ مطلب اچھے ایج بھی زیادہ ہے مطلب ایج مینس میں ایج نہیں بولوں گا کسی کے لیکن الحمد للہ کافی بچوں سے جو ہے نا مطلب بڑی ایج کے لیکن کافی اچھا مینٹیننس کرتے ہیں اپنے فٹنس کو مینٹیننس کرتے ہوئے جو ہے نا ساتھ ہی ساتھ
बच्चों को जो इंकरेज करते हैं वो लोग, वो बड़ी खुशी की बात है। तो ये इंकरेज में जो है ना, मतलब हम भी चाह रहे हैं कि भाई हमारा भी कुछ उसमें ताउन रहे और उनका ताउन हमारे साथ रहे, तो हम आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। बस हमारी यही गुजारिश है कि सारे के सारे टीमों से कि वो पीसफुली और जो है ना पीस माइंड खेलें और इस टूर्नामेंट को जो है ना कामयाब करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आदिल। हम लोग ने एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किए हैं जो है केएलआर में, ये 28 जुलाई 2019 में ये होने जा रहा है। हम लोग की काफ़ी कोशिश रहेगी कि इस टूर्नामेंट को कामयाब करें। आप लोग का जब तक ताउन ना रहा हम लोग कामयाब नहीं हो सकते। जो क्रिकेट के चाहने वाले हैं ज़्यादा से ज़्यादा उसमें हिस्सा लें और इस टूर्नामेंट को कामयाब बनाएं। तो क्रिकेट के ख्वाहिशमंद लोगों से ये भी एक अदबन गुजारिश है कि जो है टाइम की पाबंदी करें और डिसिप्लिन से करें। और एक बात आपसे कहता चलूं कि इंशाल्लाह अभी तो ये पहली मर्तबा है, इंशाल्लाह आगे भी और भी अच्छे पैमाने पे किया जाएगा। आप लोग दुआ करते रहिए, हम लोग ऐसे ही टूर्नामेंट कराते रहेंगे और सौ जून का नाम ऊंचा करते रहेंगे। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।